بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارے یوٹیوب چینل کے سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں ہوں جلیس رضا رامپوری آپ کی خدمت میں ایک نئے نسخے کے ساتھ حاضر ہوا ہوں آج کا ہمارا نسخہ شادی شدہ لوگوں کے لیے رہے گا آج ہم آپ کو شادی شدہ لوگوں کے بارے میں سمجھائیں گے ایک نسخے کے تعلق سے آپ کو بتانا ہے جو لوگ اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کر پاتے جو لوگ مردانہ طاقت کے اعتبار سے کمزور ہیں اور وہ بالکل ڈھیلے ہیں بستر پہ جاتے ہی وہ ڈسچارج ہو جاتے ہیں جیسے تیسے کر کے ہم بستری کے لیے تیاری کرتے ہیں نفس کو تیار کرتے ہیں اور موقع پہ جاتے ہی ان کا نفس نیچے کو آ جاتا ہے گر جاتا ہے جس کی وجہ سے ان کو کافی شرمندگی اٹھانا پڑتی ہے اور ان کی راتوں کی نیندیں اڑ جاتی ہیں ہر وقت یہی ٹینشن رہتی ہے دماغ میں کہ کیسے یہ بیماری ٹھیک ہو کیسے ہم ٹھیک ہوں تو آئیے میں ایک بہت ہی پاورفل نسخہ آپ کو بتانے والا ہوں بہت ہی اچھا نسخہ بہت ہی بہترین نسخہ شادی شدہ لوگوں کے لیے یہ نسخہ ہے اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جن کو چپچپا پانی آ جاتا ہے اور وہ ہم بستری نہیں کر پاتے نسخہ کیا ہے نسخہ یہ ہے کہ آپ کو لینا ہے اشوگندھ ناگوری 30 گرام سونٹھ 30 گرام ستاور 30 گرام کالی موسلی 30 گرام ان سب دواؤں کو کوٹ پیس کر سفوب بنا لیں پاؤڈر ٹیپ کا بنا لیں جب یہ پاؤڈر بن جائے تو اس میں 100 گرام مصری بھی کوٹ کر ملا لیں اب ان پانچوں چیزوں کو کوٹ لیں پیس لیں اور سفوب بنا لیں باریک بنا لیں بالکل سفوب پاؤڈر ٹیپ کا بنا لیں اب یہ دوا آپ کی بن کر بالکل تیار ہو گئی ہے اس کو ڈبے وغیرہ میں محفوظ کر لیں رکھ لیں اب آپ کھانے کا طریقہ سن لیں صبح خالی پیٹ 5 گرام آپ کو کھانا ہے خالی پیٹ صبح کو خالی پیٹ 5 گرام نیم گرم دودھ کے ساتھ کھانا ہے اور رات کو سوتے ٹائم 5 گرام نیم گرم دودھ کے ساتھ کھانا ہے اور اس دوا کے دوران آپ کو پرہیز رکھنا ہے کھٹی چیزوں سے تلی بھنی چیزوں سے تلی بھنی چیزوں سے اور گرم اور ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز رکھنا ہے اور رات کا کھانا جلدی کھانا ہے رات کو جلدی سونا ہے اور صبح کو جلدی اٹھنا ہے اور گندی فلموں سے گندے گانوں سے غلط خیالی سے اپنے آپ کو محفوظ کرنا ہے غلط باتوں کی طرف آپ کا دماغ نہیں جانا چاہیے اس کے بعد آپ کو آرام ملے گا یہ دوا آپ استعمال کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو آپ کو اس دوا سے آرام مل جائے گا آپ کی مردانہ طاقت بہترین ہو جائے گی ویریے آپ کا گاڑا ہو جائے گا ٹائمنگ آپ کی اچھی ہو جائے گی رکاوٹ آپ کی اچھی ہو جائے گی بیوی کو آپ خوش کر سکتے ہیں اور جاتے جاتے ایک بات سنتے جائیے کہ اگر آپ کو بنی بنائی دوائی چاہیے مردانہ طاقت کی لیکوریا کی دھات کی ٹائمنگ کی رکاوٹ کی بواسیر کی دبلا ہونے کی موٹا ہونے کی کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں نا کہ زیادہ موٹے ہیں تو یار اب موٹاپا بہت زیادہ ہو گیا یار کم کیسے ہوگا تو اگر کسی کو کم کرنے کی دوائی چاہیے کسی کو موٹاپا بڑھانے کی دوائی چاہیے کوئی لڑکی ہے کوئی ہماری یعنی کوئی خاتون ہے کوئی لڑکی ہے کوئی عورت ہے اس کو سفید پانی کی شکایت ہے لیکوریا کی بیماری ہے پنڈلیوں میں درد ہوتا ہے جگہ جگہ سے دوائی کھا لی آرام ہی نہیں مل رہا ہے تو لیکوریا کی دوائی بھی ہمارے پاس سے آپ کو مل جائے گی اس طریقے کی کوئی بھی دوائی مردانہ طاقت کے اعتبار سے کوئی بھی دوائی آپ کو چاہیے دھات کی نائٹ فل کی مردانہ طاقت کی یا لیکوریا کی تو آپ ہمارے نمبر پر رابطہ قائم کریں اور دوائی حاصل کر سکتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ